حضرت علی کرم اللہ وجہوں کا یوم شہادت آج ملک بھر میں عقیدت و احترام سے منایا جا رہا ہے۔ سیکیورٹی کے سخت انتظامات کیے گئے ہیں۔ ملک بھر میں شہادت حضرت علی کرم اللہ وجہوں کی مناسبت سے منعقد ہونے والے جلوسوں کی سیکیورٹی کے لیے خصوصی اقدامات اٹھائے گئے ہیں۔ رات گئے پولیس نے مرکزی جلوس کے گزرگاہوں کو کنٹینرز لگا کر بند کرنے کے ساتھ بم ڈسپوزل اسکواڈ کے ہمراہ جلوس کے راستوں میں آنے والے تمام دکانوں کو سیل کر دیا گیا تھا۔ جلوس کے راستوں پر کیمرے والی 70 موبائل گاڑیاں تعینات کی گئی ہیں، جبکہ متعدد پولیس وین، موٹر سائیکل اسکواڈ، اے پی سی بھی سیکیورٹی کا حصہ ہوں گی۔ سادہ کپڑوں میں ملبوس اہلکار بھی تعینات ہیں۔ کراچی سمیت ملک کے کئی بڑے شہروں میں ڈبل سواری پر پابندی بھی عائد ہے، جبکہ مرکزی شہروں میں حکومت نے موبائل آپریٹرز کو کسی بھی وقت سروس منقطع کرنے کے لیے تیار رہنے کا حکم دیا ہے۔ ملک بھر میں جلوسوں کی گزرگاہوں پر سیکیورٹی کے انتہائی سخت اقدامات کیے گئے ہیں اور ٹریفک کو متبادل راستوں پر موڑا گیا ہے۔ کراچی کا مرکزی جلوس نشر پارک نمائش سے برآمد ہوگا، جس کے بعد شبیہ علم و ذوالجناح اور تعزیے کا مرکزی جلوس مختلف راستوں سے ہو کر حسینیہ ایرانیہ امام بارگاہ خارا در پر اختتام پذیر ہوگا۔